أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اب سنیے آپ کے میرے کراچی اور پاکستان کے مسائل کا حل جی اللہ کرے کہ سمجھ آئے جی سب کی سن لی نا اللہ کی بھی سن لو بھائی سب کی مان کر دیکھ لی اب اللہ کی مان لو اللہ کیا فرماتا ہے رحمتیں چاہیے خزانے چاہیے ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا اگر بستیوں والے پانچ قومیں بتا دیں اللہ نے اب کہتا ہے اللہ اگر بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے لفتحنا علیہم برکات من السماء ہم آسمان سے بھی ان کے لیے برکتیں کھول دیتے والارض اور زمین سے بھی اوپر سے بھی خزانے کھول دیتے زمین سے بھی یہ سچا کلام ہے کہ نہیں اللہ کا اللہ ہمیں بھی توفیق دے ہمارے حکمرانوں کو بھی توفیق دے دے ہماری اپوزیشن والوں کو بھی توفیق دے ایک دم آ جاؤ بھائی اس طرف اللہ کے ساتھ معاملہ کر کے دیکھ لو اللہ کی ذات بہت پیاری بہت تھوڑے عمل پہ راضی ہو جاتا ہے دو آنسوؤں پہ راضی ہو جاتا ہے سب کچھ کر لیا نا 70 برس سے آ جاؤ ایک دفعہ اللہ کی طرف جھک جاؤ اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کر لو سچی اللہ کے سامنے پلٹ آؤ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف چھوڑ دو گناہوں کی روش اللہ کہتا ہے اگر بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض ہم آسمان سے بھی برکت عطا فرماتے اور زمین سے بھی ولیکن کذبوا لیکن ان لوگوں نے جھٹلایا فاخذناہم بما کانوا یکسبون پس ہم نے انہیں پکڑا اس کے نتیجے میں جو وہ کیا کرتے تھے اعمال افامین اہل القرى ان یاتیہم باسنا بیاتا وهم نائمون کیا بستیوں والے بے خوف ہو گئے ہیں کہ ان پر ہمارا عذاب راتوں رات آ جائے جبکہ وہ سوئے ہوئے ہوں جانے والے تو گئے طوفان میں مٹنے والے غرق ہونے والے گئے آندھی میں برباد ہونے والے گئے پتھروں سے ہلاک ہونے والے گئے جو بچے ہیں ان کو کہا جا رہا ہے کیا بستیوں والے نچنت ہو گئے بے خوف ہو گئے کہ ہمارا عذاب راتوں رات آ جائے جبکہ وہ سوئے ہوئے ہوں اب امین اہل القرى کیا بستیوں والے اس سے بے خوف ہو گئے ان یاتیہم باسنا ضحا وهم یلعبون کہ ہمارا عذاب ان پر دن چڑھے آ جائے جبکہ وہ کھیل کود رہے ہوں اف امینوا مکر اللہ کیا وہ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون تو اللہ تعالیٰ کی تدبیر سے وہی لوگ بے خوف ہوتے ہیں جو خسارہ اٹھانے والے ہیں اللہ ہمیں ان میں ہونے سے محفوظ رکھے ہمیں سچی پکی توبہ کی تقوی کی روش عطا فرمائے